नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला बनी आदम से मुखातिब होते हुए फरमाते हैं कि जब भी किसी मस्जिद में जाओ तो आरास्ता होकर जाओ और खाओ पियो, लेकिन इसराफ़ ना करो, क्योंकि अल्लाह ताला इसराफ़ करने वालों को पसंद नहीं करता। अल्लाह ताला फरमाते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि इनसे पूछिए कि अल्लाह ताला ने अपने बंदों के लिए जो ज़ीनत और खाने की पाकीज़ा चीज़ें पैदा की हैं, इन्हें किसने हराम कर दिया। आप कहिए कि ये चीज़ें दुनिया की ज़िंदगी में इन लोगों के लिए हैं जो ईमान लाए, और क़यामत के दिन तो खालिस्तन इन्हीं के लिए होंगी। हम इसी तरह अपनी आयात को साफ़ साफ़ बयान करते हैं इन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आप इनसे कहिए कि मेरे परवरदिगार ने जो चीज़ें हराम की हैं वो ये हैं, बेहयाई के काम ख्वाह ज़ाहिर हो या पोशीदा हो, और गुनाह के काम और नाहक ज़्यादती, और ये कि अल्लाह के साथ शरीक बनाओ जिसके लिए इसने कोई सनद नहीं उतारी, और ये कि तुम अल्लाह के ज़िम्मे ऐसी बातें लगा दो जिनका तुम्हें इल्म नहीं। हर गिरोह के लिए एक मुद्दत मुकर्रर है। जब वो मुद्दत पूरी हो जाती है तो फिर इस गिरोह की गिरफ्त के लिए एक घड़ी भर की भी तकदीम और ताख़ीर नहीं हो सकती। ए बनी आदम, अगर तुम्हारे पास तुम्हें में से रसूल आए जो तुम्हारे सामने मेरी आयात बयान करें तो जो शख्स ना ए बनी आदम अगर तुम्हारे पास तुम्हें में से रसूल आएँ जो तुम्हारे सामने मेरी आयात बयान करें तो जो शख्स नाफरमानी से बचा रहा और अपनी इस्लाह कर ली, तो ऐसे लोगों के लिए ना कोई खौफ होगा और ना ही वो गमज़दा होंगे। हमारा आज का सबक आयत नंबर 36 से लेकर आयत नंबर 40 तक है। तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना वस्तकबरू अन्हा उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। और जिन लोगों ने हमारी आयात को झुटला इनसे अकड़ बैठे तो ऐसे ही लोग दोज़खी हैं, इसमें हमेशा रहेंगे। जहाँ पिछली आयत नंबर 35 में अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि अगर कोई शख्स रसूल की पैरवी करे, उसकी अताअत करे, और जो वो आयत बयान करें अल्लाह ताला की, उससे फ़ॉलो करे, अहकामात को माने और अल्लाह ताला की नाफरमानी से बचा रहे और अपनी इस्लाह कर ले, तो ऐसे लोगों को ना कोई खौफ होगा और ना ही वो गमज़दा होंगे। इस आयत में अल्लाह ताला ऑपोजिट सिनेरियो बता रहे हैं कि अगर जो शख्स झुटलाएगा अल्लाह ताला की आयत को और अकड़ कर बैठे और रसूल की अताअत नहीं करे, तो ऐसे ही लोग दोज़खी और इसमें हमेशा रहेंगे। आयत नंबर 37। फ़मन अज़लमु मिम्मन इफ़्तरा अलल्लाहि काज़िबन औ कज़्ज़ब बिआयातिहि उलाइका यनालुहुम नसीबुहुम मिनल किताब हत्ता इज़ा जाअतहुम रुसुलुना यतवफ़्फ़ौनहुम क़ालू ऐना मा कुन्तुम तदऊना मिन दूनिल्लाह क़ालू दल्लू अन्हा व शहिदू अला अंफुसिहिम अन्नहुम कानू काफ़िरीन। भला इस शख्स से बढ़कर जालिम कौन हो सकता है जो अल्लाह ताला के ज़िम्मे झूठ लगा दे या इसकी आयतों को झुटला दे। ऐसे लोगों को इनका वो हिस्सा तो दुनिया में मिलेगा ही जो इनके मुकद्दर में है, यहाँ तक कि जब इनकी रूहें कब्ज़ करने के लिए हमारे फ़रिश्ता इनके पास आएंगे तो इनसे पूछेंगे वो तुम्हारे इलाह कहाँ हैं जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा पुकारा करते थे। वो जवाब देंगे हमें तो कुछ याद नहीं पड़ता। इस तरह वो ख़ुद ही अपने ख़िलाफ़ गवाही दे देंगे कि वो काफिर थे। यहाँ पे किन लोगों की बात हो रही है? एक तो ऐसे लोग हैं जो ख़ुद झूठी नबूवत का दावा करते हैं, अल्लाह ताला पर झूठ बांधने की अवज़ में ये आएगा, और कहते हैं कि हमें अल्लाह की तरफ से वही आई है, या वह नबूवत का दावा तो नहीं करते ताहम अपने आप को इसी मकाम पर समझते हैं, बातें ख़ुद गढ़ लेते हैं फिर इन्हें अल्लाह की तरफ मंसूब कर देते हैं। और एक वो हैं जो सच्चे रसूलों की तस्दीक भी नहीं करते और इन पर नाजिल शुदा आयात से भी इनकार करते हैं। ये सब तरह के लोग सबसे बढ़कर जालिम हैं, क्योंकि ये सिर्फ ख़ुद ही गुमराह नहीं होते बल्कि अपने साथ बेशुमार मखलूक को भी गुमराह करते रहते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐसे लोगों को इस दुनिया में रिस्क जितना इनके मुकद्दर में है वो तो मिलता ही रहेगा, क्योंकि इंसानों की आजमाइश सिर्फ इसी सूरत में हो सकती है
دیکھنا یہ ہے کہ کون رسولوں کا تابع فرما بنتا ہے، کون ابلیس اور ان کے چیلوں کا۔ اب یہاں پر جان قبض کرنے والے فرشتوں کا کرخت لہجہ اور گفتگو کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کے تمام شرکی افعال بھول جاتے ہیں۔ ایسا بہت سی صحیح احادیث سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ قبر میں جب سوال و جواب ہوتے ہیں تو ایماندار آدمی فرشتوں کے سب سوالوں کے صحیح جواب دے دیتا ہے، مگر کفار اور مشرکین سے جب پوچھا جاتا ہے کہ تمہارا پروردگار کون ہے، تمہارا دین کیا ہے، رسول کون تھا، تو وہ کوئی جواب نہیں دے سکتے۔ افسوس، میں ان سوالوں کا جواب نہیں جانتا، یا تو وہ یہی کہہ دیتے ہیں۔ ایک دفعہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب قبر میں ہم سے سوال جواب ہوگا تو اس وقت کیا ہمارے حواس ٹھیک ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، پھر ہم ان سوالوں کا جواب دے لیں گے، اور یہ مسلم کی روایت ہے۔ یہاں پہ ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے جن لوگوں نے کفر و شرک میں زندگی بسر کی اور اپنی سستی نجات کے لیے کئی سہارے تجویز کر رکھے ہوں گے، وہ ان سب کو بھول جائیں گے اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا، تو وہ کیا کہیں گے کہ ہمیں ایسا کچھ بھی یاد نہیں پڑتا، نیز وہ خود ہی اپنی تباہی کے گواہ بن جائیں گے۔ آیت نمبر 38، قَالَ ادْخُلُوا فِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِكُم مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ فِي النَّارِ كُلَّمَا دَخَلَتْ أُمَّةٌ لَعَنَتْ أُخْتَهَا حَتَّى إِذَا ادَّارَكُوا فِيهَا جَمِيعًا قالت أخرهم لأولهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اچھا تو تم بھی انہی جماعتوں میں شامل ہو جاؤ جو تم سے پہلے جنوں اور انسانوں کی جماعتیں دوزخ میں داخل ہو چکی ہیں۔ جب بھی کوئی جماعت دوزخ میں داخل ہوگی تو اپنی پیش رو جماعت پر لعنت کرے گی، یہاں تک کہ سب کی سب جماعتیں دوزخ میں جمع ہو جائیں گی، تو ہر پچھلی جماعت اپنے سے پہلے والی جماعت کے متعلق کہے گی، ہمارے پروردگار یہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا، لہٰذا ان کو آگ کا دگنا عذاب دے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، تم سبھی کے لیے دگنا ہے، لیکن یہ بات تمہاری سمجھ میں آ ہی نہیں رہی۔ اب گمراہ ہونے والے اللہ تعالیٰ سے کہیں گے کہ یا اللہ ہمارے ان اسلاف کو دگنا عذاب دے، اس لیے کہ وہ خود گمراہ ہوئے ہی تھے، ہمیں بھی اپنے ساتھ لے ڈوبے۔ اور گمراہ کرنے والے اپنے اخلاف سے کہیں گے، لعنت ہو تم لوگوں پر، اگر ہم گڑھے میں گر گئے تھے تو کیا تم اندھے ہو گئے تھے؟ اسی گڑھے میں تم لوگ بھی گر گئے، آخر تمہارا جرم کس لحاظ سے کم ہے؟ دونوں ایک دوسرے پر لعن طعن کر رہے ہوں گے اور ایک دوسرے پر اپنے گناہ اور بدبختی تھوپنے کی کوشش کر رہے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، سب کے لیے دگنا عذاب ہے، اس لیے کہ مکافات عمل کا یہی تقاضا ہے۔ آیت نمبر 39، وَقَالَتْ أُولَاهُمْ لِأُخْرَاهُمْ فَمَا كَانَ لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ فَضْلٍ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْسِبُونَ۔ اور پہلی جماعت پچھلی کے متعلق کہے گی، آخر تمہیں ہم پر کون سی برتری حاصل ہے کہ تمہیں تو عذاب کم ہو اور ہمیں دگنا ہو، لہٰذا تم بھی جو کچھ کرتے رہے ہو اس کے عذاب کا مزہ چکھو۔ ایک دوسرے پر لعن طعن کر رہے ہیں اور اپنے گناہ ایک دوسرے پر تھوپنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آیت نمبر 40، إِنَّ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا لَتُفَتَّحُ لَهُمْ أَبْوَابُ السَّمَاءِ وَلَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ حَتَّى يَلِجَ الْجَمَلُ فِي سَمِّ الْخِيَاطِ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُجْرِمِينَ۔ بلا شبہ جن لوگوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا اور ان سے اکڑ بیٹھے، ان کے لیے نہ تو آسمان کے دروازے کھولے جائیں گے، نہ وہ جنت میں داخل ہو سکیں گے، یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناخے میں داخل ہو جائے گا، اور ہم مجرموں کو ایسی ہی سزا دیا کرتے ہیں۔ یہ عربی کا محاورہ ہے جو کہ کسی ناممکن بات کے موقع پر بولا جاتا ہے، یعنی جس طرح اونٹ کا سوئی کے ناکے میں داخل ہونا ناممکن ہے، ویسے ہی شیطان سیرت آدمیوں کا جنت میں داخل ہونا ناممکن ہے، اور جنت میں داخلہ تو دور کی بات ہے،
ایسے لوگوں کی روحوں کو جب فرشتے لے کر آسمان کی طرف جاتے ہیں تو آسمان کا دروازہ ہی نہیں کھولا جاتا، جبکہ نیک لوگوں کا شاندار استقبال کیا جاتا ہے۔ بدکار لوگوں کی روحوں کو وہیں سے نیچے پھینک دیا جاتا ہے اور قبر کے امتحان میں ناکامی کے بعد اسے سجین میں قید کر دیا جاتا ہے۔ معالجہ کے معنی کسی تنگ جگہ میں داخل ہونا، گھسنا یا گھسنے کی کوشش کرنا، جیسے تلوار کا میان میں یا بارش کے پانی کا زمین میں داخل ہونا ہے۔ اللہم لا تجعلنا منہم، اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں میں ہونے سے بچائے۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔